الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث إرشاد فرماي: تعس عبد الدينار، تعس عبد الدرهم، تعس عبد الخميصة، تعس عبد القطيفة، تعس وانتكس، إن أعطي منها رضي وإن لم يعط منها سخط، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رسول الله صلى الله عليه وسلم اس شخص کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ بدبخت ہے اور ناکام ہو جائے، یعنی کہ وہ کبھی سعادت ایک ہوتی ہے خوشی مسرت، اور ایک تعاست ہوتی ہے، عربی زبان میں تعاست اپوزٹ ہے سعادت کا، سعادت خوشی ہے، اس کا اپوزٹ میننگ تعاسہ، یعنی کہ دکھی حال اور بالکل ناخوش. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تعیس عبد الدینار، وہ تھک جائے گا جو دینار، یعنی کہ ایک کرنسی ہے دینار، جیسا کہ مختلف ممالک میں دینار، کبھی روپیہ، ڈالر، درہم، ریال، یہ مختلف کرنسیاں ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے وہ برباد اور تعاست والا بن جائے گا، یعنی کہ دکھی حال میں جیے گا. کون؟ یہ دینار کا بندہ، درہم کا بندہ. ان اعطی منہا رضی، دنیا میں اگر اس کو وہ چیز ملتی ہے تو خوشی اور مسرت اظہار کرتا ہے، اور اگر اس کو نہ ملے تو وہ ناراضگی دکھاتا ہے. کس سے؟ چاہے اس کے ماں باپ سے کیوں نہ رہے. اور آج یہ بہت خطرناک معاملہ ہے، بچے اپنے ماں باپ کے ساتھ، ماں باپ کا درجہ اور مقام جو اللہ نے عطا کیا اور ان کی فضیلت رکھا ہے، اس اعتبار سے توقیر اور احترام ادب نہیں کرتے ہیں بہت سے بچے. صرف ان سے پیسہ آتا ہے، ماں باپ خرچ کرتے ہیں، ہمارے ضروریات ان سے ہوتے ہیں، تو ایک مفاد پرست بچے بن کر جی رہے ہیں، اور یہ ان کے لیے حدیث بہت ڈینجر ہے، کیونکہ اللہ کے نبی کی بدعا ہے کہ یہ برباد ہو جائے اور ناخوش رہے. تو پھر آپ سوچیں خوشی سعادت کہاں سے آئے گی؟ تو وہ لوگ کی صفت میں کیا ہے؟ اگر ان کو دیا جائے تو آپ خوش راضی اپنے آپ کو دکھاتے ہیں، اگر آپ کو وہی ماں باپ روک دے کچھ حالات کی وجہ سے تو آپ ان سے ہی ناراضگی اور ان سے ہی خفا اور ان کی ہی نافرمانی کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ صرف ماں باپ کے ساتھ ایک مثال دے رہا ہوں، ورنہ ہر ایک کے ساتھ ایسا معاملہ اگر کریں گے کہ کسی کی تعریف ہوتی ہے کیونکہ وہ دیا ہے، اور جب وہ نہیں دیتا ہے وہ سب سے برا ہوتا ہے. یہ دنیا کے مطلب پرست لوگ ایسے ہی فیصلے بنا کر کسی کو چڑھاتے ہیں، کسی کو گراتے ہیں، کسی کی پرواہ نہیں کرنا چاہیے. آپ اللہ کے نظر میں کیا ہے؟ اللہ کی بندگی کتنی سچی ہے؟ اللہ کے لیے کتنے اخلاص کے ساتھ آپ عبادت کرتے ہیں؟ اور ہر نیک کام جو کرتے ہیں اسی سے اپنی آخرت اور اللہ کی رضا کو حاصل کرو. دنیا والے آپ سے کبھی خوش راضی نہیں ہوں گے، یہ ان اچیویبل ٹارگیٹ ہے، اس کے پیچھے مت بھاگیے. اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے بہت آسان اور بہت میسر کام اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور ہم کو دیا کہ ایک نیکی کرو، میں آپ کو 10 نیکیوں سے زیادہ کاؤنٹ کر کے دیتا ہوں. ایک بھلائی اچھی کرو، اللہ تعالیٰ آپ سے خوش راضی ہو کر اس کے اوپر اور بڑے بڑے انعامات دے دیتا ہے. اور اس سے سب سے بڑی چیز کہ اللہ تعالیٰ مغفرت کرنا چاہتا ہے اور جنت دینا چاہتا ہے، مگر لینے والے آگے بڑھیں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین آپ کے اور ہمارے اندر دنیا کی تعاست اور ناخوشیاں جو ہلاکت کی طرف لے کر جاتے ہیں، اور نبی کی اس بد دعا سے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے، اور رب العالمین ہمارے اور آپ کی زندگی میں ایمان کی سعادت کے ساتھ، تقوی کی زندگی کے ساتھ اللہ تعالی ہم سے اور آپ سے راضی ہو جائے. وصلی اللہ وسلم مبارک علی نبینا محمد.